नाज़रीन कराम, आपकी खिदमत में इशफाक अहमद की तसनीफ़ ज़ाविया की ऑडियो बुक तैयार की है। जो लोग किताब पढ़ने में दुश्वारी महसूस करते हैं वो इसको ऑडियो में सुन सकते हैं। अगर वीडियो आपके ज़ौक़ की तर्जमानी करे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। जज़ाकल्लाह। मायूसी, ये जो मायूसी का भंवर होता है ये बड़ा जालिम गर्दाब होता है। इसके किनारे किनारे पर आदमी घूमता रहे तो बचने की कुछ उम्मीद होती है, लेकिन जब बहुत गहरा उतर जाए तो फिर बचने की कोई आस बाकी नहीं रहती। मैं अभी एक ऐसी महफिल से उठकर आया हूँ जहाँ नौजवान लड़के और लड़कियाँ अपने मौजूदा हालात पर तबसरा कर रहे थे और उनके अंदर मायूसी और नाउम्मीदी की वही कैफियत पैदा हो गई थी जैसी कि किसी ज़माने में जब हम उनकी उम्र में थे हमारे अंदर पैदा हुई थी। हमारे ज़माने में क्योंकि कोई साइकियाट्रिस्ट, कोई डॉक्टर, कोई माहिर नफ्सियात नहीं थे, इसलिए हम अपने दुख का मदावा करने के लिए उन बड़ों की तरफ भागते थे जिनके पास कोई ऐसा पोशीदा नुस्खा ज़रूर मौजूद होता था जिसको आप हमारा बाबा कह लें, तो वो हमारी मुश्किलात के हल ढूंढकर हमें दे सकते थे। जब हम बाबों से पूछते थे कि आप ऐसा नुस्खा कहाँ से हासिल करते हैं तो वो कहते थे कि आप भी ये फ़न तिब्बे रूहानी का इल्म सीख सकते हैं, क्योंकि नुस्खा साइल के पल्ले बंधा हुआ होता है, उसको सिर्फ खोलना होता है और उसके हवाले कर देना होता है। आदमी इसके साथ झगड़ा करता है, तकरार करता है, उसके साथ डायलॉग में शरीक होता है, इसलिए इसके पल्लू में बंधा हुआ नुस्खा खोलना मुश्किल हो जाता है और फिर इसका कोई इलाज नहीं हो पाता। हम बड़ी गहरी मायूसी के दौर से गुज़र रहे हैं, तो उन्होंने कहा आपको कम अज़ कम मायूस होने और नाउम्मीद होने का कोई हक़ नहीं है। वो लोग जो आपसे पहले गुज़र गए हैं या जिनका कोई नामो निशान बाकी ना रहा, जिनके बारे में लोग जानते नहीं हैं या जिनका सफ़ाए हस्ती पर कोई मवाद तहरीर नहीं, उनको तो मायूस होने का हक़ है, लेकिन आपको हक़ नहीं है। मेरी तरफ मुखातिब होकर कहने लगे कि आप जो हैं, आपके जो बड़े परदादा थे वो पोरस की फ़ौज में मुलाजिम थे और वो सिकंदर आज़म से लड़े और उन्होंने बड़ी दादो शुजात दी और उनका एक बाजू कट गया, लेकिन ज़िंदा सलामत घर पहुँचे और उनके घर जो बेटा पैदा हुआ उसके कटे हुए बाजू वाले सुरमा के घर में, जो कि आपका चब्बड़ दादा था, वो इस दुनिया में आया और ज़िंदा रहा, सलामत रहा। उसकी नस्ल आगे चली और जो आपका सुकड़ दादा था वो पानीपत की दूसरी लड़ाई में शामिल हुआ और खूब बेजिगरी के साथ लड़ा और फातह होके वापस आया, लेकिन उसके घर में जो बच्चा पैदा हुआ वो जवान, तवाना, खूबसूरत था और वो ताउन के हाथों मारा गया। लेकिन उसके घर एक बच्चा पैदा हो चुका था जो आगे बढ़ता फलता फूलता रहा और आपके इस चब्बड़ दादा के मतवाजी एक और आपका कग्गर नाना था जिसके घर एक औरत बेटी पैदा हुई जिसकी शादी उस पुरुष वाले से हुई। एक सिस्टम बना के ला रहे हैं, कहते हैं कुदरत घेर घेर के उनको ज़िंदा सलामत रख रख के आपको यहाँ तक इस डेट तक लाई है, और वो लोग जो कुदरत को मंजूर नहीं थे, जिन्हें वो ज़िंदा नहीं रखना चाहता, वो पैदा होने से पहले ही निस्तो नाबूद हो गए। उनके वालिदैन पहले मर चुके थे, ख़त्म हो चुके थे, नाबूद हो चुके थे। आप जो इस दुनिया में मेरे सामने मौजूद हैं तो आप नहायत मोहतरम, नहायत आला, नहायत सुपीरियर हैं, नहायत स्ट्रांग, नहायत इम्पोर्टेंट लोग हैं, वरना कुदरत ऐसी गलती, ऐसी हमाकत कभी ना करती और आपको कोई हक़ नहीं पहुंचता। आप मायूस हों और उस नेमत का शुक्रिया इस तरह से अदा करें जैसा कि आप करते हैं। हमारे लिए ये बड़ी हैरानी की बात थी। उन्होंने कहा आप इतने अरफा कौम हैं और आपके इर्द गिर्द चलने वाला ये तांगे वाला, यक्के वाला, वेल्डिंग करने वाला, ये दरखान, ये लोहार, ये प्रोफेसर, ये डॉक्टर, ये सारे के सारे अगर ये मौजूद हैं, अगर आज हैं तो कुदरत छांट छांट कर इनको लाई है और कुछ लोगों को अपनी छलनी में से गुजारते हुए ले आई। तो आप कैसे मायूस हो गए
بڑی بے حیائی کی بات ہے کہ اگر آپ مایوسی میں، نا امیدی میں یا نامرادی میں داخل ہوں۔ ہم نے کہا لیکن ہم تو ہو جاتے ہیں، اور کوئی لمحہ ہم پر ایسا نہیں گزرتا کہ ہم مایوس نہ ہوں، گھبرائے نہ ہوں، باوجود اس کے کہ اللہ بار بار فرماتا ہے میری رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اس میں بڑا کوئی راز ہے؟ تو فرمایا فرمانے والے نے کہ چونکہ آپ کی زندگیوں میں خواہش، آرزو، ڈیزائر اتنی گہری اتر چکی ہے کہ آپ سوائے مایوسی کی بیٹری کا چارج لینے کے اس ڈیزائر کو رکھ لیتے ہیں، کیونکہ ہر لمحہ آپ کے اندر کسی نہ کسی شے کی خواہش پیدا ہوتی ہے اور وہ ختم نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ مایوسی کے ساتھ چلیں گے جب خواہش کم ہوتی چلی جائے گی اور آپ کی وہ جائز ڈیزائرز آپ کے ساتھ رہیں گی، وہ خواہشیں رہیں گی، وہ آرزوئیں رہیں گی جو کہ رہنی چاہیے، پھر آپ کو کبھی مایوسی نہیں ہوگی۔ آپ ایسے ہی پھریں گے جیسے ایک بلبل ہوتا ہے، جس طرح ایک چڑیا چہچہاتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے، بابے کہتے ہیں کہ بلبل کو پتہ نہیں ہوتا کہ موت آ رہی ہے، وہ گانا گا رہی ہوتی ہے اور موت آ جاتی ہے۔ آپ ہر روز مرتے ہیں، ہر روز خوف زدہ ہوتے ہیں، خوف کے مارے آپ کا دم وقت سے پہلے ہی نکلا ہوتا ہے، بلکہ ایوری مومنٹ ایوری ڈے یو کیپ آن دیم۔ چڑیا کو اس کا نہیں پتہ، گھوڑے کو نہیں پتہ، شیر کو نہیں پتہ، وہ بڑے مزے سے آزادی کے ساتھ چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر یہ ڈیزائر نہیں ہے جو ہمارے اندر اشتعال پیدا کرتی ہے یا ہمارے اندر تصویر پیدا کرتی ہے۔ تصویر ہمارے ہاں منع ہے، اور عام طور پر سمجھدار سیانے بڑے کہتے ہیں یہ کیوں منع ہے؟ تصویر آپ کے اندر خواہش پیدا کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ مجھ سے پوچھتے ہیں میرے بچے کہ بابا تصویر اگر آپ کہتے ہیں نہیں چاہیے تو ہم پاسپورٹ پر کیا لگائیں گے؟ میں نے کہا وہ تصویر نہیں ہے، وہ تمہارے دستخط ہیں، وہ تمہاری تصویری دستخط ہیں۔ یہ وہ تصویر نہیں ہے جو ان رسالوں میں چھپتی ہے جن کا میں نام نہیں لینا چاہتا۔ وہ تصویریں آپ کو بہت مایوس کرتی ہیں، بہت خرابیاں گناتی ہیں۔ اگر ان سارے رسالوں سے جو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، آپ کے گھروں میں بھی ہیں، میرے گھر میں بھی پڑے ہیں، بہت بہت رنگین چیزیں ان میں ہوتی ہیں۔ ایک لمحے کو سوچئے، ان میں رنگین تصویر بھی نکل گئی اور صرف متن رہ گیا، تو آپ کی زندگیوں میں سے میری کیلکولیشن کے مطابق، میری سوچ کے مطابق آپ کی زندگیوں میں سے 50-60% نا امیدی اور مایوسی ختم ہو جائے گی۔ خیر، یہ بات عرض کر رہا تھا، میں نے کہا ہمارے ساتھ اتنی ساری کالک کیوں لگ جاتی ہے؟ ہم جب اٹھتے ہیں تو اندر باہر کالک لگی ہوتی ہے۔ کہنے لگے اس کالک کو دور کرنے کا فن آپ کو آنا چاہیے۔ اس کے سیاہ دھبے زندگی کے اوپر حاوی ہوتے رہتے ہیں۔ کس طرح سے؟ مجھے یاد ہے میرے بچپن میں آپ نے بھی محلوں گلیوں میں وقت گزارا ہوگا۔ ہمارے محلے میں دیگچیاں کلی کرنے والا ایک شخص آیا کرتا تھا۔ وہ عین گلی کے اندر اڈا جما کر گیلی مٹی لگا کے دھونکنی فٹ کر کے اپنے چمڑے کو باندھتا۔ وہ عجیب نظارہ ہوتا تھا۔ ہم سکول جانے کی بجائے اس کے گرد کھڑے ہو جاتے۔ کالی سیاہ دھونکنی، کوئی دیگچی جن کی شکل دیکھنا آپ گوارا نہیں کرتے، ان کو ذرا سا دھواں کوئلوں کے اوپر لٹا کر سوکھنے دیتا۔ دھونکنی سے ہوا دے کر وہ کلی کے ساتھ کلی کی ایک جھریٹ خراش دیتا تھا، اور اس کے پاس ایک لوگڑ ہوتا تھا جس کو نشادر کے ساتھ لگا کر وہ اس کا مانجھا دیتا تھا، اور وہ دیگچی دیکھتے ہی دیگچی بکائے نور بن جاتی، اور جی چاہتا تھا کہ آدمی اس کو دیکھتا رہے اور دیر تک دیکھتا رہے۔ ہماری ساری کالک جو ہے وہ یوں دور ہو سکتی ہے کہ میں کہوں اے اللہ، میں اس سیاہی کو شکریہ کے برش کے ساتھ اور شکر گزاری کے لوگڑ کے ساتھ، جس کے ساتھ نشادر لگا ہے میری تسلیم و رضا کا، میں اس کو چمکا سکتا ہوں اور میں ان کی جگہ پر رکھ سکتا ہوں جہاں پر اور چیزیں رکھی جاتی ہیں۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ انسان بہت کچھ جاننے کے وصف شدید احساس کمتری میں رہنا پسند کرتا ہے۔ میں اور آپ
اور ہمارے ساتھی جو زندہ و سلامت ہیں، جن کو احساس کمتری میں اترنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا، جو احساس کمتری میں خود اترتے چلے جاتے ہیں۔ کچھ خواہشیں پوری ہوتی ہیں، کچھ پوری نہیں ہوتی، اور زیادہ بھی آدمی پوری نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں، لیکن تھوڑا سا مسکرا تو سکتا ہے۔ مثلاً آپ بہت اعلیٰ درجے کے صابن سے نہیں نہا سکتے تو لال صابن ہے نا، اس سے تو نہا سکتے ہیں، اس میں کیا ایسی خرابی کی بات ہے؟ لیکن جب آدمی مجبور کرتا ہے اور اس کے ساتھ والے مجبور کرتے ہیں کہ دیکھو تمہارے پاس یہ ہے، اس نے کہا تم تو کنگلے ہو، وہ ڈرتا رہتا ہے، کانپتا رہتا ہے، خوف زدہ رہتا ہے، حالانکہ اس کے پاس بہت ساری صلاحیتیں ہوتی ہیں جن کو سہارا بنا کر وہ بڑی آسانی کے ساتھ ان لوگوں کو منہ توڑ جواب دے سکتا ہے، اپنے وجود سے، اپنے ہونے سے، اپنی انٹائٹیز سے، کہ دیکھیے یہ بات میں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں جو آپ کرتے ہیں۔ اب میں جانتا ہوں زندگی میں مایوسی میں، نا امیدی میں اگر بہت زیادہ تاریکی ہے، اگر ہم یہ پروگرام دیکھیں اور اس کے بعد سو جائیں گے، پھر یہ ایک کالی سیاہ رات ہم پر چھا جائے گی، اور پھر ایک کالی سیاہ رات کے اس کنارے سے اس کے کنارے کے اندر سے روشنی کی ایک کرن پھوٹے گی، اور وہ روشنی کی کرن ابھی پہنچی نہیں ہوگی کہ میرے گھر کے پاس نیم کے درخت میں ایک بلبل گھونسلے میں بیٹھی ہے اور وہ اپنی گردن پیچھے اکڑا لے گی، ابھی روشنی نہیں پہنچی اور وہ چہچہانا شروع کر دے گی۔ پتہ نہیں اس کا کیا کنیکشن ہے اس کے ساتھ، میں اگر غور سے دیکھتا ہوں ابھی روشنی آئی نہیں ہے، لیکن وہ ہدہد ہے، وہ بوڑھا ہو گیا ہے، پاکیزہ نیک لمبی چونچ والا گردن کو پیچھے کھینچتا ہے اور اس کے بعد چہچہانا شروع کر دیتا ہے۔ اس کی چہچہاٹ کے ساتھ پھر اس کے دوسرے ساتھی ویسے ہی شریک ہو جاتے ہیں چہچہانے میں، جیسے مایوس آدمی کی محفل میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی نا امیدی، مایوسی کے گہرے سمندر میں اترنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر آدمی تگڑا ہو اور یہ سمجھے کہ اتنا لمبا سفر طے کر کے، اتنی مشکلات سے، اتنی بیماریوں کو پھلانگتا ہوا، سمندروں کو عبور کرتا ہوا، پہاڑوں کو چیرتا ہوا، بے شمار جنگوں میں شریک ہوتا ہوا، نسل در نسل، پیڑھی در پیڑھی یہاں تک پہنچا ہوں، تو میں نہایت اہم ہوں، میں نہایت قیمتی چیز ہوں۔ میں اور آپ یقین کریں، اور جتنے آدمی آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، اتنے قیمتی ہیں۔ آج اگر آپ کاغذ لے کر کیلکولیٹ کریں تو اپنے فیملی شجرہ نسب نامہ ہونے کے باوصف پیچھے چلے جائیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کتنے اہم ہیں۔ ہمارے وہاں روم کے پاس ایک جھیل تھی، لاگو براشانو اسے کہتے تھے، بڑی خوبصورت جھیل تھی، لوگ وہاں سیر و تفریح کے لیے جاتے تھے، ہم کو بھی 2-3 چھٹیاں اکٹھی ہوتی تھیں تو وہاں پہنچ جاتے تھے۔ ایک دن موسم گرما میں بڑی اچھی ہوا چل رہی تھی، بہت سے لوگ وہاں آئے ہوئے تھے اور اٹکیلیاں کر رہے تھے۔ آپ جانتے ہیں اٹالین لوگ بہت موج میلہ کرتے ہیں۔ ایک نوجوان تھا، بڑا اچھا خوبصورت سا، وہ کشتی کے پتوار پر چڑھ کر کچھ ڈانس سا کرنے لگا، کشتی ڈگمگائی اور ڈولی تو وہ اپنا توازن قائم نہ رکھ سکا، جھیل میں گر گیا۔ اب اس کو تیرنا نہیں آتا تھا تو اس نے چیخیں مارنا شروع کر دیں۔ اس کو میں نے بھی دیکھا، لیکن ہم لوگ زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں، بھائی خطرے کا معاملہ ہے، ہم اس میں خواہ مخواہ کیوں پڑیں۔ تو میرے ساتھ 62-63 سال کا ایک بوڑھا آدمی بیٹھا تھا، وہ اس وقت نوجوان تھا، میری 27 برس کی عمر تھی۔ اس نے کوٹ اتارا اور اپنی پتلون سمیت اور بوٹوں سمیت اس نے چھلانگ لگا دی، اور میں نے اپنی چالاکی لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنے بوٹ کے تسمے کھولنے شروع کر دیے تاکہ تھوڑی سی شمولیت میری بھی رہے۔ لوگ کہیں گے اچھا آدمی ہے، لیکن مجھ سے بوٹ کے تسمے نہیں کھل سکے۔ اس نے اس کو جا پکڑا، الحمدللہ اس کا سر وغیرہ اندر سے نہیں گیا تھا، بے ہوش نہیں ہوا تھا۔ اس کو تھوڑی کے نیچے سے
अल्हम्दुलिल्लाह उसका सर वगैरह अंदर नहीं गया था, बेहोश नहीं हुआ था। उसको थोड़ी के नीचे देते हुए वो बाबा तैरता हुआ उसको कश्ती के पास ले आया और लाकर उसको सहारे से कश्ती में दाखिल कर दिया और बैठ गया। हमने बड़े ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाईं। अब वो जो गिरने वाला था वो बड़ा शर्मिंदा हुआ और परेशान भी था, खौफज़दा भी था। तो उसने बड़ी दबी हुई मरी हुई आवाज़ से कहा, मैं आपका बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं बहुत ममनून हूँ कि आपने इतनी बड़ी फेवर की है, मुझे बचाया। तो उस बाबे ने कहा, नो नो नो, ये क्या बात तुमने की, कुछ ना कहो मुझे, इसमें शुक्रिया अदा करने की क्या बात है। तुम हो ही इतने कीमती कि जब गिरते कोई भी तुम्हें बचाता, इसमें क्या बात है शुक्रिया अदा करने की। तो मुझे आज आपसे बातें करते हुए ये वाक़या याद आया। तो वो बाबा बैठ के आराम से अपने कपड़े सुखाता और निचोड़ता रहा, अपना अंडरवेयर, ज़ेर जामा और बूट खोल के सुखाता रहा। तो जब आपके जहन में ये बात तय पा जाए कि हम जब इतना लंबा सफ़र तय करके यहाँ पहुँचे हैं, किसी भी सूरत में, किसी भी हालत में, किसी भी सेहत के साथ, किसी भी मुश्किल के साथ, किसी भी रंगो रूप के साथ, तो फिर हम अहम हैं। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की बड़ी तौकीर फरमाई है और बहुत इज़्ज़त अता की है। ये गालिबन शैतान है जो आदमी को मायूस करता रहता है और वो ठीक ठीक इसमें कामयाब भी होता है। लेकिन अगर आदमी को अपने आज के ऊपर पूरा भरोसा हो, अगर वो आज से अपने कल आने वाला कल जो है, अपने अपने टुमारो को अपनी गिरफ्त में अच्छी तरह लेने की सलाहियत रखता हो, फिर इस पर यह कैफियत तारी होती है। मुझे सुबहाने का लफ्ज़ इसलिए पसंद है कि मैं सिंध से बहुत प्यार करता हूँ। सिंध हमारा एक बहुत प्यारा सूबा है। इसके लोग बड़े प्यारे मीठे लोग हैं, अच्छे साईं लोग, गाने बजाने वाले, अदब करने वाले। मैंने वहाँ बड़ा वक्त गुजारा है। थरपारकर में मैं उन्हें आज भी याद करता हूँ। मेरे दोस्त जो मक्खी निहाल चंद पता नहीं कैसे होंगे का पेड़ी खान थे, उन्होंने मुझे बड़ी मोहब्बत दी, मैं इसका बदला नहीं दे सकता। मैं कभी कभी ऐसे अल्फाज ढूंढ के इस्तेमाल करता हूँ। सुबहाने एक लफ्ज़ है जिसके मायने हैं आने वाली कल। हमारे पास चूँकि नहीं है उर्दू में, मैं सुबहाने लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ आने वाली कल में, और ये अपने जुल्लों में और अपनी झोली में बहुत सारी खुशियाँ, ढेर सारी नेमतें लेकर तैयार रहती है। लेकिन अगर आदमी सुबहाने से आने वाली कल से खौफज़दा हो जाए तो उसकी झोली में वो कुछ नहीं पड़ता जो कुछ पड़ना चाहिए। मैं अभी यहाँ आने से पहले एक बड़ा अच्छा सा सेब खा रहा था। सेब खा चुकने के बाद बड़ी बुराक और सफ़ेद तश्तरू में उसका एक बीज, सेब का बीज बड़ा चमकदार सा होता है। मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैं उसे बड़े गौर से देखने लगा तो मैंने कहा, देखो बीबी, ये तो बीज है, इसमें सुबहाने का सेब पोशीदा है। ऐसी बात कर रहा था। वो कहने लगी, आप कौन से सेब की बात कर रहे हैं? इस बीज में तो 300-400 सेब पोशीदा हैं। ये आप किस सेब की बात कर रहे हैं? मैंने कहा, ये बात अच्छी है कि इस आने वाले कल के लिए अपने आप को तैयार करना है। और मायूसी की बात यह है कि इसमें से निकलने के लिए बहुत सारी चालाकियाँ इख्तियार की जा सकती हैं, और मैं ये समझता हूँ और मेरे बाबू ने यही बताया है कि अगर आप अपनी ख्वाहिश को, अपनी तमन्ना को, अपनी आरजुओं को ज़रा सा रोक सकें, जिस तरह आप अपने प्यारे डोगी को कहते हैं, तुम ज़रा बाहर दहलीज़ पर ठहरो, मैं अपना काम करता हूँ, फिर मैं तुम्हें लेकर चलूँगा। तो डिज़ायर को संगली डाल कर चलें, और डिज़ायर को जब तक आप प्यार नहीं करेंगे, कुत्ते की तरह संगली डालकर सैर नहीं करवाएंगे, इससे नचाएंगे नहीं, इसको गुलिस्तान की सैर नहीं करवाएंगे, वो चिमट जाएगी आपके साथ। आप इसके साथ डिटैच रहें। एक आप और एक आपके महबूब के दरमियान एक छोटी सी संगली होती है और एक अजीब तरह का फासला होता है।
اس طرح آپ کی ڈیزائر کے اور آپ کے درمیان ایک فاصلہ ہونا چاہیے۔ اس کو کھلائیں، ساتھ ساتھ رکھیں، لیکن ڈیزائر کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں۔ یہ سب سے ضروری اور مشکل امر ہے۔ اگر آپ شروع کر دیں سنگلی تو پھر کوئی مشکل بھی نہیں۔ ایک پیٹ کی ایک لمبی کہانی یاد آئی تھی، پھر کسی وقت عرض کروں گا، لیکن اس کا گہرا تعلق ڈیزائر سے، انسان کی ذات سے ہے۔ کسی طرح سے وہ پالتو جانور آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔